شاهد يا رب يا الله يا رب شهد يا الله شهد يا الله لا اله الا الله لا اله الا الله يا رب يا الله يا الله جابيهم يا الله يا الله جابيهم يا الله يا الله جابينا ابو يا الله يا الله يا ابو يا الله يا الله يا ابو يا الله يا الله يا ابو يا الله يا الله احفظ لنا يا الله يا الله احفظ لنا يا الله يا الله احفظ لنا يا الله يا الله احفظني لي يا الله يا الله سهل حملها يا الله يا الله احفظ لي حسام يا الله يا الله احفظ لي حسام يا الله يا الله احفظ لي هذه बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सोशल मीडिया पर ये वीडियो बहुत ज़्यादा शेयर की जा रही है। आप में से बहुत से हज़रात ने इसको देखा होगा, शेयर भी किया होगा। इसके बारे में एक साहब ने मालूम किया कि क्या वाक़तन को इस तरह का वाक़या पेश भी आया, इसलिए कि अभी व्हाट्सएप पर भी शेयर होने लगी है ये वीडियो कि जो दावा किया जा रहा है कि कोई नौजवान था और खाने काबा के पास में उसकी गोयाई वापस आ गई है, वो बोलने लगा। क्या वाक़तन ये वीडियो सही भी है या बस ऐसे ही किसी ने बना के इसको शेयर कर दिया है? तो जवाब में अर्ज़ है, देखें ये जो किस्सा है इसे अल जज़ीरा ने शेयर किया। अल जज़ीरा जो है बहुत बड़ा नेटवर्क ख्याल किया जाता है। अब ये जो सारा किस्सा पेश आया है, जो स्टोरी पेश आया, उस स्टोरी को जो है अल जज़ीरा ने कवर किया है और उसने उसको शेयर किया है। अब ज़ाहिर अल जज़ीरा कोई इस तरह की गैर मोतबर बात शेयर तो नहीं करेगा। और ये किस्सा जो है इस तरह से पेश आया है कि उर्दून का एक नौजवान था, वो खाने काबा गया हुआ था बैतुल्लाह तवाफ़ करने के लिए। तवाफ़ के दौरान ये वाक़या पेश आया कि वो बचपन से बोल नहीं सकता था, यानी पैदाइशी तौर पर तो बोल सकता था, लेकिन बचपन में कोई हादसा, कोई वाक़या उसके साथ में इस तरह के पेश आ गया था कि उसकी जो क़ुव्वत गोयाई है वो ख़त्म हो गई थी, बोलने की ताकत उसकी ख़त्म हो गई थी। बड़ी कोशिश की गई कि किसी तरीके से उसकी गोयाई वापस आ जाए, डॉक्टर को दिखाया गया, इलाज मुआलजा किया गया, लेकिन सारी तदबीरें नाकाम साबित हुई। अब खाने काबा में तवाफ़ करते हुए अल्लाह तबारक व तआला से उसने न जाने किन लफ्ज़ों में दुआ मांगी होगी कि अल्लाह तबारक व तआला ने उसकी गोयाई को जो है वापस कर दिया। आप वीडियो के अंदर देख भी सकते हैं कि किस तरीके से ये हज़रात जो है उसमें गोया के अल्फाज में एक दर्द है, एक कर्ब है, और फिर जो है अल्लाह तबारक व तआला ने गोयाई जो है वापस कर दिया। और फिर उसके बाद उसके इंटरव्यू भी आए, ख़ुद उसने फेसबुक पर भी लिख के शेयर किया कि ये मेरे साथ वाक़या पेश आया। और इसकी जो वालदा हैं उन्होंने भी लिख के इस बात को शेयर किया कि हमारा जो बच्चा था अल्हम्दुलिल्लाह बोलने लगा है। तो ये इस तरह का वाक़या पेश आया है। और ये जो आजकल कहा जाता है, बहुत से लोग ये कहने लगे हैं कि पुराने ज़माने में तो करामत के बड़े वाक़यात पेश आते थे, लेकिन अब करामत का कोई वाक़या पेश नहीं आता है जब से कैमरा ईजाद हुआ है। तो ऐसा नहीं है कि अब वाक़यात पेश ना आते हों, अभी भी करामत के वाक़यात पेश आते हैं। आप इसी वाक़े को किताबी शक्ल दे दी, किताब में आप इसी वाक़े को अगर लिख देंगे और फिर बाद में अब से 200-300 साल के बाद कोई पढ़ेगा, तो अगर सिर्फ वो खुदा पर उसका यकीन और एतमाद नहीं होगा तो वो देख के नज़रअंदाज कर देगा कि भाई इस तरह की कोई बात तो पेश नहीं आ सकती है, या किसी ने झूठा अपनी तरफ से बना के लिख दिया होगा। जैसा कि बाद रात का जहन यही होता है। हमारे यहाँ दो तरह के जहन पाए जाते हैं। एक जहन तो ये है कि जो करामत से मुताल्लिक़ जितने भी वाक़यात होते हैं उन सब का इनकार करता है। वो कहता है कि ये ख़िलाफ़ अक़ल बातें हैं, ये हो ही नहीं सकती हैं। और एक तबका वो भी है कि वो करामत से मुताल्लिक़ जितने भी वाक़यात हैं, चाहे उनकी कोई भी हैसियत हो, झूठे हों, मनगढ़ंत हों, शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में अजीब व गरीब वाक़यात जो है सुनाते रहते हैं। तो ये दोनों ही हज़रात जो है गलती पर हैं। सही नुक्ते नज़र ये है कि करामत से मुताल्लिक़ अहले सुन्नत का मौक़िफ़ ये है कि करामत, औलिया अल्लाह की जो करामत है ये बरहक़ है। अल्लाह तबारक व तआला कभी कभी ख़िलाफ़ वाक़या अल्लाह के नेक बंदों के ज़रिए से दिखला देते हैं, या किसी ख़ास जगह पर कोई ख़िलाफ़ वाक़या पेश आ जाता है, तो इस तरह के वाक़यात पेश आ सकते हैं। अलबत्ता ये ज़रूरी है कि वाक़तन वो वाक़या पेश भी आया हो। बाद मरतबा कोई वाक़या पेश नहीं आता है लेकिन फिर भी लोग उसको बयान कर रहे होते हैं, तो वो तो झूठा है, मनगढ़ंत है। और यहाँ भी ये भी जो किस्सा बयान किया जा रहा है, तो इसमें इसका भी इम्कान मौजूद है कि ये जो आदमी किस्सा सुना रहा है झूठ बोल रहा हो, आगे इसके कुछ मकासद हो, उनको हासिल करना चाहता हो, तो ये इम्कान भी मौजूद है। हो सकता है कि कोई कहानी तराशी गई हो, तो इसके भी इम्कान मौजूद है। लेकिन इसका भी इम्कान है कि वाक़तन ये सच्चे लोग हों, और जब तक कि कोई इस तरह की बात पेश नहीं आ जाती है जो इस वाक़े को झुठला रही हो, तो हम तो यही कहेंगे कि भाई
اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک معجزہ گویا کہ دکھلایا ہے کہ بے شک ایسا بھی ہو سکتا ہے. اور خانہ کعبہ کے پاس میں اگر کوئی آدمی طواف کرتے ہوئے دعا مانگتا ہے تو اہل علم لکھتے ہیں کہ یہ دعا کی قبولیت کا موقع ہے, دعائیں قبول ہوتی ہیں اس طرح کے مواقع پر. تو بے شک اس نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے گویائی مانگی ہوگی تو اللہ نے اس کی دعا کو قبول کر لیا اور فوری طور پر وہ چیز اس کو جو ہے حاصل ہو گئی. تو جب تک کہ کوئی اس طرح کی بات پیش نہیں آ جاتی ہے کہ جو اس واقعے کو جھٹلا رہی ہو تو یقین کرنے میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے. اور اگر کوئی اس طرح کی چیز پیش آ جاتی ہے کہ جو اس واقعے کو جھٹلا رہی ہے تو ٹھیک ہے, پھر اس کو جو ہے جھوٹا کہا جائے گا. تو بس اتنی سی بات ہے. تو اہل سنت کا موقف یہ ہے کہ وہ کرامت کے واقعات کو تسلیم کرتے ہیں بشرطے کہ بیان کرنے والے معتبر لوگ ہوں. اور لیکن اس طرح کی باتیں بھی نہیں ہونی چاہیے کہ جو بالکل ہی جو ہے ان کو سن کر پتہ چل رہا ہو کہ تو من گھڑت قصہ ہے, اس کی کوئی حقیقت اور حیثیت نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بعض اس طرح کے واقعات پیش آئے. میں ان میں سے کچھ کو جو ہے آپ حضرات کی خدمت میں پیش کیے دیتا ہوں کہ دیکھیں کس طرح کے واقعات خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں پیش آتے رہے ہیں. یہ حیات الصحابہ ہے, حیات الصحابہ کی یہ تیسری جلد ہے. اس طرح کے بہت سے واقعات یہاں نقل ہوئے ہیں. اس نے ایک قصہ دیکھیں. قصہ اس طرح سے ہے کہ حضرت سعد ابن ابراہیم رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ حضرت زنیرہ رضی اللہ عنہ رومی باندھی تھی. یہ زنیرہ لفظ ہے, بہت سے لوگ اس کو زنیرہ کہتے ہیں. آج کل بچیوں کے نام جو زنیرہ رکھے جانے لگے ہیں تو زنیرہ لفظ ہے. وہ مسلمان ہوئی تو ان کی بینائی جاتی رہی حضرت زنیرہ کی. اس پر مشرکوں نے کہا کہ لات و عزیٰ ہمارے بتوں نے ان کو اندھا کر دیا ہے. حضرت زنیرہ نے کہا کہ نہیں, انہوں نے نہیں کیا, میں لات اور عزیٰ کے معبود ہونے کا انکار کرتی ہوں. پھر اللہ تعالیٰ نے ان کی بینائی واپس کر دی. تو دیکھیں بینائی جاتی رہی تھی ان کی, دیکھ نہیں سکتی تھی, لیکن مشرکین مکہ ان کو تانا دینے لگے. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب ان کو تانا دیا گیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی بینائی کو واپس کر دیا. تو یہاں گویائی واپس ہوئی ہے اس قصے کے اندر, یہاں بینائی واپس ہوئی ہے. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ مجھ سے حضرت ام ہانی بنت ابی طالب رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ جب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے حضرت زنیرہ کو آزاد کیا تو ان کی بینائی جاتی رہی. اس پر کفار قریش نے کہا کہ انہیں لات اور عزیٰ ہی نے اندھا کیا ہے. حضرت زنیرہ نے کہا کہ یہ لوگ غلط کہتے ہیں, بیت اللہ کی قسم لات و عزیٰ کسی کے کام نہیں آ سکتے اور کچھ نفع نہیں دے سکتے. چنانچہ اللہ تعالیٰ نے ان کی بینائی واپس کر دی. ایسے ہی یہ قصہ یہ تو خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں پیش آیا. حضرت محمود بن لبید کہتے ہیں کہ جنگ احد کے دن حضرت قتادہ رضی اللہ عنہ کی آنکھ زخمی ہو گئی تھی اور باہر نکل کر ان کے رخسار پر گر گئی تھی, جسے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی جگہ واپس رکھ دیا تو وہ آنکھ دوسری آنکھ سے بھی زیادہ اچھی ہو گئی تھی. ابو نعیم کی روایت میں ہے کہ وہ آنکھ دونوں آنکھوں میں سے زیادہ خوبصورت اور زیادہ تیز ہو گئی تھی. تو یہ حضرت قتادہ رضی اللہ عنہ کا واقعہ ہے. اور چونکہ خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دستے مبارک پر یہ پیش آیا ہے تو اس کو معجزے سے تعبیر کریں گے. اگر کسی بزرگ یا صحابی کے ذریعے سے کوئی واقعہ پیش آ رہا ہے تو اس کو کرامت سے جو ہے تعبیر کیا جاتا ہے. اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کا قصہ تو بڑا مشہور ہوا ہے کہ حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ حضرت عمر نے ایک لشکر روانہ کیا اور ان کا ایک امیر ایک آدمی کو بنایا جنہیں ساریہ کہا جاتا تھا. ایک دفعہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ جمعے کا خطبہ دے رہے تھے کہ ایک دم انہوں نے 3 مرتبہ پکار کر کہا کہ اے ساریہ, لشکر کو لے کر پہاڑ کی طرف ہو جاؤ. پھر اس لشکر کا قاصد آیا. حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اس سے حالات پوچھے. اس نے کہا کہ اے امیر المؤمنین, ہمیں شکست ہو رہی تھی کہ اتنے میں ہم نے ایک بلند آواز 3 مرتبہ سنی کہ اے ساریہ, پہاڑ کی طرف ہو جاؤ. چنانچہ ہم نے اپنی پشتیں پہاڑ کی طرف کر دی, جس پر اللہ تعالیٰ نے کفار کو شکست دے دی. پھر لوگوں نے حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے کہا کہ آپ ہی نے تو بلند آواز سے کہا تھا. تو دیکھیں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد کے اندر موجود ہیں, ممبر پر خطبہ دے رہے ہیں. تو ان کے سامنے گویا کہ جو لشکر تھا اس کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ظاہر کر دیا گیا, اور پھر انہوں نے آواز لگائی وہیں سے کھڑے کھڑے, اور پھر وہ آواز اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ جو لشکر تھا اس تک بھی پہنچا دی. تو اسی کو تو کرامت سے تعبیر کیا جاتا ہے. کرامت جو ہوتی ہے
جس آدمی کے ہاتھ پر اس کا ظہور ہوتا ہے تو اسے بھی بعض مرتبہ احساس تک نہیں ہوتا کہ کسی کرامت کا ظہور مجھ سے جو ہے ہو گیا ہے، اور بعض مرتبہ پتہ چل جاتا ہے. لیکن کرامت ایسا نہیں ہوتا ہے کہ باقاعدہ کسی اللہ والے کے ہاتھ میں ہو کہ جب چاہے وہ کرامت کو دکھا سکے اور کرامت کا اظہار کر سکے، ایسا نہیں ہوتا ہے. تو یہ واقعہ بڑا قصہ ہے، یہ قصہ جو ہے بڑا مشہور و معروف ہے، اور حاشیے میں لکھا ہے کہ اس کی جو سند ہے وہ حسن درجے کی ہے، یعنی گویا ہے کہ اس طرح کا قصہ ہے کہ اس کو بیان کیا جا سکتا ہے. اس طرح کے بہت سے واقعات ہیں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے، کہ جن سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ یہ جو کرامت کا تصور ہے اہل سنت کے یہاں، یہ برحق ہے. کرامت کا انکار کر دینا یہ درست نہیں ہے.